نماز ہم پڑھ لیتے ہیں آپ نے سارا پڑھ لیا سارا تعدیل ارکان بھی کر لی لیکن اگر آپ کا اللہ کے ساتھ ڈائریکٹ اور ڈائریکٹ کمیونیکیشن قائم نہیں ہوا تو نماز جس کو کہا گیا کہ سلا المعراج میراج جو قرب حضور کو حاصل ہوا مراج میں وہ ایک بندہ مومن دنیا میں رہتے ہوئے حاصل کر سکتا ہے نماز میں اگر اس کی روح جو ہے واقع نام ہو رہی ہو الحمدللہ رب العالمین اور نام ادبی اگر ہم واقع ایسے کہہ رہے ہوں کہ ہمیں احساس ہو کہ ہم اللہ کے حضور میں حاضر ہیں اور عرض کر رہے ہوں. سجدہ کریں تو حدیث میں آتا ہے کہ ایسے محسوس ہو کہ گویا کہ میں نے اپنا سر اللہ کے قدموں میں رکھ دیا ہے یہ ہے نماز اب جو گفتگو ہو رہی ہے یہ ہم کلامی ہے السلاة و میراج المومنین اہل ایمان کے حق میں یہ نماز جو ہے یہ معراج کے درجے میں لیکن اس یہ نماز کیسے نصیب ہوگی اگر روح سوئی ہوئی ہے دبی ہوئی ہے پسی ہوئی ہے مجمحل ہے یا مردہ ہے یہ نماز کیسے حاصل ہوگی چاہے آپ پانچوں وقت کی نماز پڑھ رہے ہو چاہے آپ نے ہیبٹ بنا لیا ہو نماز کو چاہے خوش بھی ہو گیا ہو لیکن یہ کہ جب تک وہ روح بیدار نہ ہو جب تک ہم کلامی نہ ہو افلاق سے آتا ہے نالوں کا جواب آخر اٹھتے ہیں حجاب آخر کرتے ہیں خطاب آخر جب تک یہ نہ ہو جیسے کہ میں ایک حدیث قدسی انشاءاللہ آج گا سورہ فاتحہ کے زمن میں کہ اللہ تعالیٰ کے سامنے جب کھڑا ہو کر انسان جب کہتا دائیں بائیں سے بالکل اپنا تعلق کاٹ کر میں نے اپنا رخ کر لیا ہے اس اللہ کی طرف جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا اب یہ توجہ توجہ وجہ تو اگر یہ تو ہے چہرہ تو ہم نے کر دیا خانہ کعبہ کی طرف اندر سے ہماری روح متوجہ نہیں ہوئی وہ سوئی پڑی ہوئی. اسے پتہ ہی کچھ نہیں کہ کیا ہو رہا ہے تو اس صورت میں وہ کیا ہے ظاہری بات تو پوری ہو گئی نماز کا ثواب ہو جائے گا فرض کی ادائیگی کا ثواب مل جائے گا لیکن وہ اصل نماز تو حاصل نہیں یہ ہے وہ بات کہ وائزا عنی اکاری بات اے نبی جب میرے بندوں کی روحیں بیدار ہو جائیں توانا ہو جائے حیات تازہ سے وہ ہم کنار ہو جائیں اور پھر وہ میرے بارے میں پوچھیں وہ میرا تقرب حاصل کرنا چاہتے ہیں آپ سے پوچھیں تو کہیے میں قریب ہے وہ دعا میں ہر پکارنے والے کی پکار ہر دعا کرنے والے کی دعا کو سنتا ہوں قبول کرتا ہوں جواب دیتا ہوں جہاں کہیں بھی مجھے پکارے ایزا دعان اس میں در حقیقت وہ مفہوم آ ہے آپ اپنے گھر میں ہو کر پکارے اللہ کو آپ استر پر لیٹے ہوئے پکارے اللہ کو یسکر اللہ قیام وا ٹھیک ہے بعض مقامات بعض اوقات قبول دعا کے لیے زیادہ سازگار ہیں حرم میں جا کر دعا مانگی جائے اور ارفات میں خاص طور پر جبل رحمت پر خاص طور پر ملتظم جو ہے کعبے کا اس پر خاص طور پر بھی ہے خاص لیکن یہ نہیں ہے کہ بقیہ دنوں میں آپ کے اور اللہ کے درمیان کو بڑا فاصلہ ہے یہ سارا دنیا میں مشرکانہ نظاموں نے تصور پیدا کیا اللہ تو دور دورے, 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 دورے پاکے پاکے پاک تم نہ پاک ہو نہ پاک ہو نہ پاک ہو اور تم تو بڑی پستی میں پڑے ہو تم اللہ سے براہ راست ہم کلام نہیں ہو سکتے کوئی درمیانی چاہیے کوئی لنکس چاہیے کوئی پجاری ہوگا کوئی پروہت ہوگا کوئی پنڈت ہوگا،, ہوگا کوئی پیر ہوگا کوئی کوئی پادری ہوگا کوئی پوپ ہوگا اس کے ذریعے سے تم اللہ سے ہم کلام ہو خود نہیں اور جب ذریعے بیچ میں آ گئے تو ان کی مٹھی گرم کرو ان کی چاپلوسی کرو ان کو بھی جو ہے چادریں چڑھاؤ ان کو نظرانے پیش کرو یہ ہے بدترین ایکسپلائٹیشن جو مذہب کے ذریعے سے نوع انسانی کی ہوئی ہے یہ دو ایکسپلائٹیشن دنیا میں ہوئی ہے تاریخ انسانی میں ایک بادشاہوں کی طرف سے خراج دو ہمیں محنت تم کرو گے کھیت میں آدھا حصہ ہمارے پاس آئے گا ہم ایش کریں گے ہم سٹینڈنگ آرمیز رکھیں گے تاکہ ذرا تم بغاوت کرو تو تمہارا سر کچل دیا جائے یہ ایکسپلائٹیشن بدترین مانگنے والا گدا ہے صدقہ مانگے یا خراج دوسری طرف ہم بادشاہ ہیں ہم چندر بنسی سورج بنسی خاندان ہیں ہم راجپوت ہیں حکومت کرنا ہمارا حق ہے اور یہ پنڈت پروہت جو ہے وہ بھی کہیں گے کہ ٹھیک ہے نصف نصف و و الفادہ قوم جاہلو یہ عوام جو ہے ان کا خون چوس ہو ہمیں یہ نذرانے پیش کریں بتوں کو آ کے چڑھاوے چڑھائیں اور تمہیں خراج دیں اور ٹیکس دیں دے آر ٹو بی ایکسپلائٹ ہو اسلام نے آ کر دونوں کا خاتمہ کیا کوئی ملوکیت نہیں زکوٰۃ ہے تو غربا کے لیے بادشاہ کے لیے نہیں ہے یہ تو اربا کے لیے لہذا کوئی ٹیکس نہیں نمبر دو اللہ سے ہم کلام ہونے کے لیے کسی دربان کسی جو ہے پہرے دار کی مٹھی گرم کرنے کی ضرورت نہیں جب چاہو ہم کلام ہو جاؤ دل کے آئینے میں ہے تصویریں یار جب ذرا گردن جھکائی دیکھ لی یہ تو تم ہماری طرح متوجہ نہیں ہوتے ہم تو ہر وقت کہتے ہیں ہر شب کو آخری لمحات جو ہیں آخری جو گھنٹے ہیں رات کے سمائے دنیا تک ہم نزول فرما لیتے ہیں تمہارے لیے اور پکارنے والا پکارتا ہے حل بن مستقفرن فوک ہے کوئی استغفار کرنے والا کہ میں اسے بخش دوں حل بن سائلن فوت یہ کوئی مانگنے والا کہ میں اسے عطا کروں تم ہی سوئے رہتے ہو انٹا غفیل رہتے ہو تمہیں ہماری طرح توجہ نہیں ہے اگر ہماری طرح متوجہ ہو جاؤ تو جیسے کہ اقبال نے کہا کہ میں میرے لیے یہ دربان جو ہے پیران کلیسا کو کلیسا سے اٹھا دو کیوں خالق و مخلوق میں حائل رہے پردے